जदीद अदब की सरहदें जिल्द दोयम मजमून नंबर 27 जिसका उन्वान है रात बहुत हवा चली। रईस फरोख का शेरी मजमुआ समात फरमाइए। हमारे हम असर शायरों में शायद ही किसी ने रईस फरोख से बेहतर गज़लें लिखी हूँ। रईस फरोख के अलावा अजीज हामिद मदनी, मुनीर नियाजी, जफर इकबाल और अनवर शऊर की गज़लें जदीद अहद की अक्कासी करती हैं। रईस फरोख की तरह अजीज हामिद मदनी के यहाँ भी रिवायत का बड़ा गहरा शऊर मौजूद है। महबूब खिज़ा ने भी गज़ल के अच्छे शेर कहे हैं, लेकिन कम। रईस फरोख एक तवील अरसे तक नसरी नज़मों में उलझे रहे, लेकिन गज़लें भी रिवायत के गहरे शऊर के साथ लिखी हैं। किसी ने कहा है कि रईस फरोख की शायरी एहसास की शायरी है और नरमी और नफासत से कलाम करती है। स्पेन का शायर ओनामोनो कहता है कि मुझे हैरत होती है कि इंसान को हैवान नातिक कहा जाता है, एहसासात रखने वाले हैवान क्यों नहीं कहा जाता, क्योंकि जो चीज़ इंसान को दूसरे हैवानों से मुमताज करती है वो अक्ल नहीं, एहसासात हैं। अल्लामा शिबली ने भी शायरी में एहसासात और फीलिंग को बहुत अहमियत दी है। रईस फरोख भी बुनियादी तौर पर एहसास के शायर थे। मसलन बेदिल या गालिब के यहाँ अक्ल की जो कारफरमाइयाँ नज़र आती हैं, इनकी ज़रा सी भी झलक फरोख के यहाँ नहीं मिलेगी। यहाँ तक कि जो फ़िक्र अजीज़ हामिद मदनी के यहाँ नज़र आती है वो फरोख के यहाँ नहीं है। चुनांचे जो चीज़ फरोख को मुमताज़ करती है वो एहसासात और मज़ामीन की नुदरत है। नज़ीर सिद्दीकी ने सच कहा, रईस फरोख बैक वक्त दो दुनियाओं के बाशिंदे थे, एक नहायत कदीम और एक नहायत जदीद। कम अज़ कम इनकी गज़लों से यही जाहिर होता है कि गज़लों में इनके जज्बात और तजुर्बात की जड़ें हिंदुस्तान के इन देहाती और कस्बाती इलाकों में पेवस्त नज़र आती हैं, जहाँ इनकी ज़िंदगी के इब्तिदाई हिस्से गुजरे हैं। ऐसा लगता है कि रईस फरोख का कलाम खुद इनकी ज़िंदगी की तरफ इशारे करता है। शऊरी तौर पर गज़ल के डिक्शन और इसकी बनी बनाई सजी सजाई आराइशों में भी वो कुछ बिगाड़ ज़रूर पैदा कर देते थे। शायद फरसूदा तरकीबों और पिटे पिटाए लफ्ज़ों से बचने के लिए अंग्रेज़ी के अल्फाज भी अपनी गज़लों में लिख देते थे। मसलन इनकी गज़लों में अलविजन, शॉर्ट सर्किट, 6 फीट, फ्लैट, बैलून, अफसर, साइकिल, पैसेंजर और बस जैसे अल्फाज भी लिखे होते थे। मुमकिन है इसकी एक वजह यह भी हो कि वो अपनी बात इसी तरह कहना चाहते थे जिस तरह वो महसूस करते थे। रईस फरोख ने अपनी शायरी की बुनियाद दानिश और हिकमत पर नहीं, एहसासात पर रखी थी। एक नक्काद ने लिखा है कि दानिश और हिकमत तो तहजीब की तब्दीली के साथ बदल जाती है, लेकिन एहसासात नहीं बदलते। चुनांचे इसका ख्याल है कि शायरी की बुनियाद दानिश या हिकमत जैसी कमज़ोर चीज़ पर नहीं रखनी चाहिए, बल्कि एहसासात पर रखनी चाहिए। रईस फरोख की शायरी की बुनियाद भी दानिश और हिकमत पर नहीं, एहसासात पर है। रईस फरोख के शेरी मजमुआ रात बहुत हवा चली में कहीं फ़लसफियाना मसाइल नज़र नहीं आते। फरोख साहब की अपनी तन्हाइयों और जिन्स और मोहब्बत के मसाइल तो नज़र आते हैं, लेकिन माबादुत तबियाती मसाइल तक इनकी रसाई अगर होती है तो सिर्फ अपने एहसासात के ज़रिए। हेडिगल और रसल के ज़िक्र तक तो फरोख साहब गए हैं, लेकिन इनका मिजाज इज्तिमाई मसाइल से हमेशा दूर रहना पसंद करता था। वो बुनियादी तौर पर फ़र्दियत पसंद थे और फ़र्द ही के मसाइल में घिरे रहते थे। माबादुत तबियाती या फ़लसफियाना मसाइल तो दूर की चीज़ हैं, इन्हें समाजी मसाइल से भी दिलचस्पी नहीं थी। अलबत्ता लेडी डायना और उसकी सास के मसाइल से दिलचस्पी थी, क्योंकि वो इन दोनों को बिलतरतीब जदीदियत और क़दामत पसंदी की अलामत समझते थे। जदीदियत से फरोख साहब को बहुत दिलचस्पी थी, लेकिन जदीदियत के फ़िक्री पहलू से कम और एहसासाती पहलू से ज़्यादा। एब्स्ट्रैक्टी यानी लायानियत से ज़्यादा दिलचस्पी इन्हें फ्रांस की निस्वानी तहरीक फेमिनिस्ट से नहीं, ख़वातीन से थी। देखिए यही बात ताहिर चौंसवी ने रईस फरोख के लिए किस खूबसूरती से कही है। रईस फरोख के यहाँ अपनी दुनिया की हर चीज़ से प्यार है
وہ اس کی بہتری کے خوف بھی دیکھتا ہے۔ فصلوں کے پکنے، ہرے بھرے رہنے اور گاؤں کی گوریوں کے لیے چنریوں کی خواہش بھی اس کے ہاں موجود ہے۔ سچ بات یہ ہے کہ وہ جدیدیت کے فکری پہلو سے تو پوری طرح واقف نہیں تھے۔ ہائیڈگر اور سارتر، کامیو، کافکا اور مرلی پونٹی اور آرٹیگا ای گیسی کا مطالعہ نہیں تھا۔ ویسے انہوں نے ضمیر علی بدایونی اور مجھ سے سنا بہت کچھ تھا۔ مرحوم سلیم احمد کی طرح رئیس فروغ بھی کان کے کچے تھے، یعنی فلسفے کی جو باتیں ہم سے سنتے تھے ان پر یقین بھی کر لیتے تھے۔ اسی لیے لوگوں کو بھی کامل یقین تھا کہ وہ جدید شاعر تھے۔ مثلا حسن اکبر کمال کا بیان ہے کہ رئیس فروغ جدید شاعر تھے، ان بے شمار جدیدیوں سے زیادہ جدید جو جدیدیت کا دعویٰ ضرور رکھتے ہیں مگر شاید جدید حیثیت سے ابتدائی واقفیت بھی نہیں رکھتے۔ جہاں میں نے اتنے لوگوں کی رائے فروغ کے بارے میں سنائی ہے، میں ایک اور رائے آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ وہ رائے پروفیسر محمود واجد نے رئیس فروغ کے بارے میں دی ہے۔ اپنی تلاش میں نکلا ہوا کولمبس، یہ بڑا خوبصورت امیج ہے۔ وہ اپنے آپ کو تلاش کرتے رہے۔ ہمارے استاد جو جامعہ عثمانیہ میں شعبہ فلسفہ کے صدر تھے، یہ کہا کرتے تھے کہ میرا بچہ مجھ سے پوچھتا ہے، بابا یہ بتائیے میں کہاں ہوں؟ میں اس کا ہاتھ پکڑ لیتا تو مسکرا کر وہ کہتا، یہ تو میرا ہاتھ ہے، میں کہاں ہوں؟ خلیفہ عبدالحکیم صاحب کہتے تھے کہ میں اس کا سر پکڑ کر کہتا، یہ تم ہو؟ اس پر وہ کہتا، نہیں بابا، یہ میں نہیں ہوں، یہ میرا سر ہے۔ غرض میں آخر کار اپنی شکست تسلیم کر لیتا۔ فروغ صاحب بھی اپنی تلاش میں محو تھے۔ مضامین لکھتے تو کہتے، یہ تو میرے مضامین ہیں، میں نہیں ہوں۔ نثری نظم لکھتے تو کہتے، یہ تو ہارڈنگ برج ہے، میری نثری نظم۔ پھر غزلیں سنا کر کہتے، یہ تو میری غزلیں ہیں، میں نہیں ہوں۔ آخر میں اپنا کوئی بہت اچھا شعر سنا کر پوچھتے تو بتاؤ یہ میں ہوں؟ ہم کہتے ہاں یہ آپ ہیں، کیونکہ یہ آپ کا شعر ہے۔ ہم ہنس کر کہتے، فروغ صاحب اس شعر میں تو خیال ہے، جذبہ ہے، فکر ہے، بحر ہے، ردیف ہے، قافیہ ہے، آپ کہاں ہیں؟ ہنس کر کہتے، میاں یہ نقادوں سے پوچھو ہم کہاں ہیں۔ فروغ صاحب کی شاعری کی پہچان ان کی غنائیت میں ڈوبے ہوئے دکھ درد اور موسیقیت میں رواں دواں داخلیت اور جدیدیت اور ان سب سے بڑھ کر معصومیت ہے۔ انہوں نے اپنی شاعری کو بہت کم فرسودہ لفظوں سے گنہگار کیا ہے۔ جب نئے شاعر نون میم راشد، میرا جی اور فیض احمد فیض کی قیادت میں روایتی شاعری کی ڈمی ہندوستان اور پاکستان میں سڑکوں پر جلا رہے تھے اور نقاد حضرات اس جلتی ہوئی ڈمی کو دیکھ کر تالیاں بجا رہے تھے، اس وقت افتخار جالب، انیس ناگی اور رئیس فروغ اپنی داخلیت اور روایت کی ہمسائیگی میں گم تھے۔ دور دور تک ایسی شاعری ہماری روح میں رچی ہوئی نظر نہیں آتی جس سے ہم روئے عصر کے علاوہ اپنے آپ کو پہچان سکیں۔ فیض صاحب کے بعد آنے والے بہت سے شاعر اپنی خارجی اور داخلی کیفیتوں کے ریکارڈ کیپر بن کر رہ گئے تھے۔ راشد کی نظم ایران میں اجنبی پر یاد آیا۔ ایک زمانے میں فروغ صاحب کسی فلم کو انگریزی سے اردو میں تبدیل کرنے کے سلسلے میں ایران گئے تھے۔ وہیں ان کی ملاقات خانم جان سے ہوئی تھی۔ خانم جان خود فروغ صاحب کی شاعری کا ایک کردار تھا۔ عورت کا بدن ناچے تو کرن، وہ بیچاری خانم جان آج کی شاعری کی طرح فروغ کی شاعری کا شعلہ اپنے رنگ اور ٹیمپریچر دوسروں کی شاعری کے شعلوں سے مختلف تھا۔ آپ نے سنا ہوگا کسی زمانے میں کبوتر شاعری کی روایت کے مطابق عشق کے ایروگرام لاتے لے جاتے تھے۔ ہم نے اپنی روایت میں انہی کبوتروں کو حرم سے اتر کر خواجہ آتش کے کاندھوں پر بیٹھتے دیکھا تھا۔ یہی کبوتر ان کی چھتریاں، ان کی ٹکڑیاں، ان کے پاؤں میں بجتے ہوئے گھنگرو ناصر کاظمی کی ہابی بن گئے تھے۔ پکاسو کے اسٹوڈیو کے لیے فاختہ اور ناصر کاظمی کے گھر کے لیے کبوتر اس محبت اور معصومیت کا سمبل تھے جسے حیوانی انسان کبھی زخمی نہیں کر سکا۔ آتش سے ناصر کاظمی تک سب کے یہاں زندگی کا جبر اس کبوتر پر جھپٹنا چاہتا ہے، لیکن اب تک جھپٹ نہیں سکا۔ ناصر کاظمی اور ان کے بعد نئے عہد کے ساروں اور امیجز کی دنیا میں ہماری شاعری نے جو نئی فضا پیدا کی ہے، اس کی ایک جھلک رئیس فروغ کی شاعری میں بھی موجود ہے۔ امریکہ کے مشہور ناول نگار فاکنر کا خیال تھا کہ مرد اپنی ماؤں
بہنوں اور بیویوں کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، اسی طرح خود شاعر بھی اپنے قاری کے ہاتھ میں ہوتا ہے، وہ قاری جو اس کا دوست بھی ہو سکتا ہے، نقاد بھی اور قاری بھی۔ فروغ کی نظم خانم جان سے مجھے فاکنر کے ناول کا وہ منظر یاد آتا ہے جس میں مس برڈن ایک ویران مکان کے پائیں باغ میں برہنہ مردوں کے ساتھ ہائیڈ اینڈ سیک کا گیم کھیلتی ہے۔ اس کھیل کے دوران ایک جگہ جھکی ہوئی ہے تاکہ کوئی پکڑے اور اس پر قبضہ کر لے۔ ایسا لگتا ہے کہ رئیس فروغ نے اپنی نظم خانم جان میں بھی اس مس برڈن کو پکڑ لیا ہے، اس پر قبضہ کر لیا ہے۔ میرا جی نے کہا تھا، چار فقط 4 قدم فاصلہ مجھ سے تیرے جسم کا ہے۔ فروغ نے کہا ہے، میں نے اسے ازراہ کرم دفن کیا بستر کی گہرائی میں۔ فروغ کی شاعری میں فنکار اور عورت کے درمیان فاصلہ بہت کم ہے۔ فروغ کے کلام میں ان کی تنہائی کے علاوہ جو چیز ہر جگہ جھلکتی ہے وہ یہ ہے کہ فروغ کو ہر پردے کے پیچھے عورت کا جسم نظر آتا ہے۔ میرا جی کے بعد فروغ کی شاعری میں عورت اس قدر چھائی ہوئی نظر آتی ہے، ہمارے ہم عصروں میں جنسی شعور یا لاشعور اتنا حکمران کہیں نظر نہیں آتا۔ سلیم احمد کے یہاں بھی نہیں، فاکنر کے یہاں بھی 2 قسم کی عورتیں ہیں، ایک وہ جن سے جنسی تسکین حاصل کر لی گئی ہے، دوسری وہ جن میں مردوں کا آئیڈیل بننے کی تمام خصوصیات موجود ہیں مگر ہاتھ نہیں آتی۔ رئیس فروغ کی شاعری میں غنائیت ہے، لیکن یہ غنائیت جدید عہد کے مزاج کو بھی اپنے اندر جذب کرنا چاہتی ہے، جیسے پانی اور ہوا کے تصادم میں کمل لرزتا رہتا ہے۔ رئیس فروغ نے غزلیں بھی لکھی ہیں، نثری نظمیں، بچوں کے لیے نظمیں بھی، انگریزی نظموں کے ترجمے بھی کیے ہیں، مضامین بھی اور نثری نظموں پر مضامین بھی۔ ان کی کچھ روایتی غزلیں ایسی بھی ہیں جو خود انہوں نے رد کر دی ہیں۔ اب میں تھوڑی دیر کے لیے فروغ صاحب کے مضامین کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ کچھ مضامین انہوں نے تبازات لکھے اور کچھ ترجمہ کیے تھے۔ جو مضامین تبازات لکھے تھے ان میں پروز پوئم کا سفر نمبر 1 اور پروز پوئم کا سفر نمبر 3 چھپ چکے ہیں۔ پروز پوئم کا سفر نمبر 2 بھی چھپ چکا ہوگا، لیکن کم سے کم مجھے معلوم نہیں ہے کہ یہ مضمون کہاں چھپا تھا۔ میرے سامنے پروز پوئم والے مضامین رکھے ہیں۔ ان دونوں مضامین کی حیثیت تاریخی دستاویز کی ہے، کیونکہ یہ مضامین اس زمانے میں لکھے گئے جب ہم نے یعنی قمر جمیل، رئیس فروغ، محمود قمر وغیرہ نے پاکستان میں نثری نظم کی تحریک کی بنیاد رکھی تھی، اور بعد میں جس تحریک میں ثروت حسین، انور حسن رائے، عذرا عباس، فاطمہ حسن، عبدالرشید اور شوکت عابد وغیرہ شریک ہو گئے۔ اب اس تحریک کا حال رئیس فروغ صاحب کی زبانی سنیے۔ وہ ایک کیفے کی ایکسٹینشن تھی زیر تعمیر، دیواریں ادھوری، دروازے ہونے نہ ہونے کے درمیان اس نئی میز پر کافی کا آرڈر دینے والے ہم پہلے لوگ تھے، قمر جمیل، ضمیر علی اور میں۔ ضمیر علی خواب سنا رہے تھے، آندھی، پہاڑی اور بزرگ۔ پھر وہاں ایک شخص آیا، دراز قامت اور غیر معمولی۔ اس نے پوچھا، تم کون سا سگریٹ پیتے ہو؟ وہی جو تمہارا برانڈ ہے۔ تخت طاؤس پر بیٹھو گے؟ چلو تخت طاؤس پر بیٹھا دوں۔ پھر کیا ڈائلاگ ہوئے، میں آپ کو سنا سکتا ہوں مگر سناؤں گا نہیں۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان دنوں ہمیں اپنی شاعری احمقانہ لگتی تھی۔ خواب نما کے بعد جو خواب قمر جمیل کی آنکھوں میں آباد ہوئے تھے وہ اجنبی تھے، عجیب تھے اور دہشت ناک تھے۔ میرے ذہن میں فارم اور موضوع باکسنگ کر رہے تھے۔ ضمیر علی زندہ خداؤں کے سرد کناروں پر بول رہے تھے۔ تاریخ کے انقلاب سے زمین کا چہرہ نہیں بلکہ انسان کا چہرہ بدلتا ہے۔ اس کے معنی یہ ہوئے کہ تاریخ کا خارجی سفر انسان کے اندرونی سفر کے تابع ہے۔ تاریخ کی ہر کروٹ انسان کے تصور انسانی کی کروٹ ہے، اور کسی عہد کے تصور انسان کو آخری حیثیت نہیں دی جا سکتی۔ ہم نے اب تک جو کچھ لکھا ہے اسے ہم عصروں کے سامنے ڈال دیا۔ بور کر دینے والی تکرار، نئے کے عنوان سے سطحی اور جدید کی ہیڈنگ سے محمل شاعری آ رہی تھی جس کا کوئی امپیکٹ لڑکیوں پر بھی نہیں ہوتا تھا۔ شاعری کے مجموعے چھپتے ہی فٹ پاتھ پر آ جاتے تھے۔ شاعر چمکتے تھے مگر زیرو ورلڈ کے بلب کی طرح بیڈ روم کے اندھیروں میں فیوز ہو جاتے تھے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیوں ہو رہا ہے؟
हमारे सफ़र की समत क्या है, हम कहाँ जा रहे हैं। और इन सवालों के दरमियान हमने देखा कि एक आसमानी रंग की कार है जो हमें ब्रॉडकास्टिंग हाउस से अजीज़ाबाद लिए जा रही है। कमर जमील ने कहा, हमारी मिसाल ऐसे शख्स की है जो रिवायती शायरी के समंदर में गोते खा रहा है। उसे पानी से निकालकर जदीद शायरी के किनारे लिटा दो और उसके पेट को दबाओ, फिर अच्छी नस्र पढ़ाओ, मसलन निशे और प्रोस की नस्र। इससे पहले हम अच्छा शेर नहीं लिख सकते। अगर हम ये दो बातें ना कर सके तो क़यामत के दिन हम पर मीर और गालिब सवार होके पुल सिरात से गुजरेंगे। मगर पुल सिरात एक ना था, ब्लेड से बारीक और रेजर से तेज रास्ते हर तरफ बिखरे हुए थे। अयूब खान, आइंस्टाइन, रॉकेट, शहनाज गुल, हेगल, अपोलो, ताशकंद, फ्राइड, मार्क्स, वियतनाम, आइडी कवानीन, आमरियत। ज़मीर अली बोले, मावराए वजूदियत। हमने कहा, वो क्या जवाब दिया। इंसानी दाखिलियत को हम मावराए वजूद समझते हैं और वजूद को हम दाखिलियत के अलावा यानी दाखिलियत की नफ़ी समझते हैं। एशिया की बुनियादी फ़िक्र और यूरोप के मॉडर्न आउटलुक में हम संबंध कराने की सोचते। कभी यूनान और अरब के सिंथेसिस का ख्याल आता, कभी कन्फ्यूशियस, गौतम और ज़रतुश्त की दानिश में मॉडर्निटी तलाश करते, कभी मिर्ज़ा साहिबान, हीर रांझा, सस्सी पन्नू, खुशहाल खान खटक, ख्वाजा फरीद, अब्दुल लतीफ़ बिटाई, बुल्ले शाह, आसी गाजी पूरी, शाह लतीफ़ुल्ला, दाता साहब, बाबा फरीद और अचानक खुशबुएं हमें घेर लेती। हम सिगरेट बुझा देते, खुशबू के नुक्ते, खतूत, दायरे मुस्ततील हमारे साथ चल रहे होते। हम सोचने लगे वो सब आ गए हैं और कोई पैगाम देना चाहते हैं, कोई हिदायत, कोई रोशनी। वो पैगाम क्या है, वो हिदायत, वो रोशनी क्या है, काश हम समझ सकते। कमर जमील का लेक्चर जारी है। मौसीकी का घोड़ा जिस पर उर्दू शायरी सवार थी आज ऐसी एनर्जी में तब्दील हो रहा है जो एक नए आहंग में जाहिर होगी। ये नया आहंग अभी मुस्तकबिल के बतन में है। नर्म व नाजुक गज़ल की पालकी में आप कब तक बैठे रहेंगे। पालकी में तो हब्श खान के फाटक से बिल्ली मारा ही तक सफ़र हो सकता है। आपकी गज़ल की पालकी तो आप ही के घर के चारों तरफ चक्कर लगा रही है। बेचारे कारी के घर कब उतरेगी। गज़ल का जिक्र आ गया है तो मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि नसरी नज़्म की वकालत से अलहदा होकर देखें तो ये महसूस होगा कि रईस फ़रोग़ को जैसी कामयाबी नसरी नज़्म में हासिल हुई है उससे बहुत ज़्यादा कामयाबी गज़लों में हुई। नज़्म का ये इब्तिदाई ज़माना था। अगर वो कोई अच्छी नसरी नज़्म लिख सके तो इसमें कोई हैरत की बात नहीं है। किसी ज़माने में इनकी नसरी नज़्म हार्डिंग ब्रिज का जिक्र लोग करते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता यह जिक्र कम होता चला गया और गज़ल की पसंदीदगी बढ़ती चली गई। नसरी नज़मों के अलावा उन्होंने बच्चों की नज़में भी लिखी हैं। इनकी बच्चों वाली नज़मों का शेरी मजमुआ हम सूरज चांद सितारे शाया हो चुका है। इन नज़मों में भी वही गनायत और वही मौसीक़ियत मौजूद है जो गज़लों में है। इनकी गज़लें दरअसल इनके शेरी टैलेंट का सबसे सच्चा इजहार हैं। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं तो हमारी तरफ से शुक्रिया कबूल फरमाएं। और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन से नोटिफिकेशन फॉर ऑल पर क्लिक करें ताकि आइंदा आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके। शुक्रिया।